याद रखें कि कुरान को तजवीद और मखारिज से पढ़ना फ़र्ज़ है, और हर मुसलमान से कल क़यामत के दिन अल्लाह पूछेंगे कि तुमने कुरान को तजवीद और मखारिज के साथ क्यों नहीं पढ़ा और समझा। इसलिए ऐ मुसलमान, इस 4 दिन की ज़िंदगी में इस कुरान हकीम को तजवीद और मखारिज से पढ़ना सीख लो, क्या पता कब अपने अल्लाह से मुलाकात हो जाए। نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم। محترم سامعین مکرم, آج کی ہماری جو ویڈیو ہے اور جو ٹاپک ہے وہ سورۃ الاخلاص ہے۔ بہت زیادہ پڑھے جانے والی یہ سورت ہے, اس کو سورۃ التوحید بھی کہتے ہیں کیونکہ اس کے اندر اللہ رب العزت کی وحدانیت کو بیان کیا گیا ہے, اللہ رب العزت کی توحید کو بیان کیا گیا ہے۔ آئیے چلتے ہیں, اس کو تجوید کے ساتھ سیکھتے ہیں۔ ہم پارٹ 1 شروع کرتے ہیں جس کے اندر ہم اس کی تجوید کو سیکھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی آیت, قل هو اللہ احد, قاف لام پیش قل, ہا پیش ہو, واو لام زبر ول ہو ول, لیکن چونکہ آگے لفظ اللہ ہے اور اس سے پہلے زبر ہے تو یہ آپ نے ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ جب بھی لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش ہوگی تو لفظ اللہ کو موٹا پڑھا جائے گا۔ اور جب یہ پوائنٹ آپ نے ضرور نوٹ کر لینا, ٹھیک ہے, جب زبر یا پیش ہوگی تو لفظ اللہ کو موٹا پڑھا جائے گا, لیکن اسی طرح جب لفظ اللہ سے پہلے زیر ہوگی تو لفظ اللہ کو ہم باریک پڑھیں گے انشاءاللہ۔ تو آگے چکے قل ہو ول, قل ہو ول, آگے اب لام کے اوپر جو ہے شد بھی ہے اور کھڑی زبر بھی ہے, ٹھیک ہے جی۔ لام کھڑی زبر, لا هو اللہ, چونکہ اس لام کو ہم موٹا اس لیے پڑھیں گے کیونکہ اس سے پہلے زبر ہے۔ آگے ہا پیش ہو, هو اللہ, حمزہ زبر ا, ہا زبر ہا, دال دو پیش دن, احدن احدن, لیکن چونکہ یہاں کی دال کے اوپر آیت مکمل ہو رہی ہے اور دال قلقلہ حروفوں کے اندر سے ہے تو یہاں پر ہم قلقلہ کریں گے۔ آئیے دیکھتے ہیں مکمل آیت کو تجوید کے ساتھ کیسے پڑھیں گے۔ قل هو اللہ احد, قل هو اللہ احد, قل هو الله احد, حمزہ لام زبر ال, یہ دوسری آیت ہے سورہ اخلاص کی۔ آئیے چلتے ہیں سورہ اخلاص کی دوسری آیت کی طرف۔ حمزہ لام زبر ال, لام کھڑی زبر لا, اب ہم نے اس کو اللہ نہیں پڑھنا, اللہ, کیونکہ لفظ اللہ سے پہلے حمزہ کے اوپر زبر ہے, لفظ اللہ سے پہلے زبر ہے تو ہم اس کو موٹا ادا کریں گے۔ اللہ, ہا صاد پیش حس, کیونکہ صاد کے اوپر آگے شد ہے تو ہم اس کو ہا کو صاد کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے۔ اللہ حس, اللہ حس, صاد زبر سو, صاد موٹا حرف ہے, میم زبر میں, دال پیش دو, الصمدو, لیکن چونکہ دال پر آیت مکمل ہو رہی ہے تو ہم اس کی جو ہے وہ حرکت سائلنٹ ہو جائے گی, تو یہاں پر چونکہ یہ قلقلہ حروف کے اندر سے بھی ہے تو ہم اس کو ہلا کر پڑھیں گے, ٹھیک ہے۔ اللہ الصمد, اللہ الصمد, اللہ الصمد۔ آئیے چلتے ہیں سورہ اخلاص کی 3rd آیت کے اوپر۔ لام میم زبر لم, یا زبر یا, لام دا زیر لید,
لم یلد، واو زبر و، لام میم زبر لم، یا واو پیش یو، لام زبر لا، دال ساکن ہے لام، دال زبر لد، ولم یولد. اب اس کو ملا کر کیسے پڑھیں گے؟ لم یلد ولم یولد، لم یلد ولم یولد، لم یلد ولم یولد. جی تو چلتے ہیں سورہ اخلاص کی فورتھ آیت کے اوپر جو لاسٹ آیت ہے. واو زبر و، لام میم زبر لم، یا زبر یا، کاف لام پیش کل. اب یہاں نون سائلنٹ کیوں ہوا؟ کیونکہ لہو جو آگے نیکسٹ آ رہا ہے اس کی لام کے اوپر شد ہے، وہ مشدد ہے، اس لیے ہم کاف کی پیش کو لام کے ساتھ ملائیں گے. کاف لام پیش کل، یا کل لام زبر لا، ہا الٹا پیش ہو، یا کل لہو، کاف پیش کو، فا پیش فو، واو دو زبر ون، کوفو ون، حمزہ زبر ا، ہا زبر ہا، دال دو پیش دون، احدون. لیکن چونکہ یہاں دال کے اوپر آیت مکمل ہو رہی ہے تو دال کی جو حرکتیں ہیں وہ سائلنٹ ہو جائیں گی، اور دال چونکہ کلکلہ حروفوں کے اندر سے ہے تو ہم یہاں پر کلکلہ کریں گے. ٹھیک ہے جی. وَلَمْ يَكُن لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، وَلَمْ يَكُن لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، وَلَمْ يَكُن لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. سورہ اخلاص کی تجوید یہاں پر مکمل ہوتی ہے. آئیے چلتے ہیں اس کے لفظی ترجمے کی طرف. تو اللہ رب العزت کہتے ہیں، قل کہہ دیجئے، ہوا وہ، اللہ اللہ، احد ایک ہے، واحد ہے، یکتا ہے، اللہ اللہ، الصمد بے نیاز ہے، لم یلد نہ اس نے کسی کو جنا ہے، ولم یولد اور نہ ہی وہ جنا گیا ہے، ولم اور نہیں، یکن لہو اور نہیں ہے اس کا، کفوون کوئی ہمسر، احد کوئی ایک بھی، کوئی ایک ذرہ بھی اس کا. تو محترم سامعین مکرم، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو کے اندر. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.